قاری صاحب اپنی حاضری پیش کر رہے تھے. اسی دوران شہر گجرانوالا سے الحمدللہ دو سنا خان چمکتے تھمکتے چہرے اللہ نے بڑی عزتوں سے نوازا. فخر ناتھانہ نے پاکستان محترم المقام جناب محمد جوید ساقی جنیدی اور ان کے ساتھ ساتھ جناب بھائی محمد عظیم جنیدی ساقی اور ماشاءاللہ سناخان مصطفیٰ جناب محمد شہباز علی چشتی چشتی برادران سٹیج کی زینت بنے دل کی اتاگرائیوں سے آنے والے حضور کے غلاموں کو عشاقان رسول کو محبان مصطفیٰ کو سٹیج سے لے کر آخری بندے تک سمین قلب سے دل کی اتاگرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. حضرات محترم ماشاءاللہ دیر کسی کی نہیں, دیر صرف اتنی ہے جو حضور کے غلام کھڑے ہیں یہ بیٹھ جائیں اور پہلا ثنا خانہ آپ کی سماعتوں کے حوالے کروں. بڑی مہربانی. اللہ کا قرآن سن کے اور قصیدہ بردہ شریف سن کے جس کے دل کو سکون ملا ہے وہ بندہ ہاتھ کھڑا کر کے کہے گا سبحان اللہ. ماشاءاللہ اتنا بڑا مجمع ہے, آواز بہت کم آ رہی ہے. پہلا مصرع جان دل جان دل سب نثار کرتے ہیں, جنہ کا پیار کرتے ہو نہ بازو چک تسا کہنا ہے جان دل سب نثار کرتے ہیں, اشارہ میں کرنا تے بازو تو بلند کرنا, اللہ تیرا بخت بلند کر دے. جان دل سب نثار کرتے ہیں آقا یہ دیوانے مدینے سے پیار کرتے ہیں. حج چک کا سبحان اللہ. جان دل سب نثار کرتے ہیں آقا یہ دیوانے مدینے سے پیار کرتے ہیں. جالا جڑا بازو چکے ایسے سال مدینے جائے بازو کھڑا کر کے سبحان اللہ. جان دل سب نثار کرتے ہیں آقا یہ دیوانے مدینے سے پیار کرتے ہیں, بھیجتے ہیں درود آقا پر کیا حسین کاروں پار کرتے ہیں. اور تو کچھ بھی نہیں ہے دامن میں ہمارے, بس قبلی والے سے پیار کرتے ہیں. ہاتھ کھڑا کر کے ہاتھ کھڑا کر کے کہا سبحان اللہ. بابا زبرن کہتے سبحان اللہ. غالب کے کی سرزمین میں بیٹھنے والا ہر عشق رسول جو چاہتا ہے جان جائے نبی کے نام پہ جائے ہاتھ کھڑا کر کے کہے گا نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت. پانی نہ ملے فصلیں اجڑ جاتی ہیں. پنڈ دا ماحول تے پنڈ دی گل کر کے پہلا رات خان انشاءاللہ حضور دی آل دی بارگاہ وچ نوکری پیش کرے گا. پانی نہ ملے فصلیں اجڑ جاتی ہیں. صحابہ کی محبت نہ ملے عقلیں اجڑ جاتی ہیں. بازو کھڑا کر کے کہنا سبحان اللہ. جدے جسم نال بازو ٹھیک ہے وہ بازو چکے کہے سبحان اللہ. پانی نہ ملے فصلیں اجڑ جاتی ہیں. صحابہ کی محبت نہ ملے عقلیں اجڑ جاتی ہیں. تاجدار ختم نبوت کی محبت نہ ملے نسلیں اجڑ جاتی ہیں. جدی فصل بھی ٹھیک ہے عقل بھی ٹھیک ہے نسل بھی ٹھیک ہے. ہاتھ چک کرو سبحان اللہ. آواز بلند کرے سبحان اللہ. آئیے آج کی بزم کے پہلے ثنا خان مصطفیٰ بلبلے چمنستان رسالت باب سپاہ سلارے غلامان احسان سفیر سودو گداز
محترم المقام سنا خان مصطفیٰ بلبل چپلستان رشالت ماب سپاہ سلارے غلامان حسان سفیر سوزغداز جناب محمد شہباز علی چشتی بھیروی آپ سے ملک میں سونگا آپ تشریف لاتے ہیں بارگاہ سرور کونین میں نوکری کی سعادت حاصل کرتے ہیں نعرہ تکبیر ہاتھ کھڑا کر کے میرے ویر نعرہ تکبیر دونوں بازو اٹھا آج کی یہ محفل تیری اور میری بخشش کا بہانہ بن جائے بازو کھڑا کر کے بول نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق شیر بڑھ کے نعرہ حیدری سنا خان مصطفیٰ بلبلے چمنستان رشال جماب جناب محمد شہباز علی چشتی بیروی آپ تشریف لاتے ہیں بارگاہ سرور کونین میں نوکری کی سعادت حاصل کرتے ہیں